أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صاحب صدر و معزز سامعین اللہ تعالیٰ کا بے حد احسان ہے کہ اس کی دی ہوئی توفیق سے مجھے آج کی مجلس میں سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کے بعض کے متعلق بعض باتیں بیان کرنے کا موقع مل رہا ہے۔ میری آج کی گزارشات کا موضوع سیرت کے اس پہلو سے تعلق رکھتا ہے جس میں آپ کے عجز و انکسار اور خاکساری کا ذکر ہے، اور خاص طور پر وہ الہام الہی مد نظر ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تیری عاجزانہ راہیں اس کو پسند آئیں۔ حضرات، سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو اپنے اور ہم سب کے حبیب آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہی نسبت اور تعلق ہے جو چاند کو سورج سے ہے۔ آفتاب ہدایت، سراج منیر، ہادی کامل محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض ہی کی برکت ہے کہ سیدنا حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں مہدویت اور مسیحیت کا عظیم روحانی منصب عطا فرمایا۔ آفتاب ہدایت سے منور اور فیض یاب ہو کر مہتاب محمدی نے کچھ ایسا عاشقانہ رنگ اختیار کیا کہ اس میں اپنے آقا و مطاع کی سب خوبصورت صفات کا ایک حسین عکس دکھائی دینے لگا۔ لیکن یہ ایک وسیع مضمون ہے، اور مجھے اپنی تقریر کے عنوان کی مناسبت سے صرف یہ عرض کرنا ہے کہ عاجزی اور انکساری کے باب میں بھی سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی پیروی کرنے اور آپ کے رنگ میں رنگین ہونے کا حق ادا کر دیا ہے۔ اس میدان میں کامل فدائیت اور وفاداری کے ساتھ عجز و انکسار کی ہر راہ پر آپ نے کچھ اس چاند سے قدم بڑھائے کہ علام الغیوب خدا نے جو ہر انسان کی ہر حرکت و سکون اور نہاں در نہاں ارادوں اور عزائم سے واقف ہے، اس نے عرش سے اس بات کی گواہی دی کہ اللہ تعالیٰ کے اس پیارے بندے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے عاجزی، انکسار اور خاکساری میں وہ مقام حاصل کر لیا ہے کہ اب اس کی سب ادائیں خدا کی نظر میں محبوب اور پیاری ہو گئی ہیں۔ جب یہ مقام آیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بذریعہ الہام یہ نوید سنائی کہ تیری عاجزانہ راہیں اس کو پسند آئیں۔ کتنا عظیم مقام ہے جو آپ کو عطا ہوا۔ جب خدا کسی بندے کو پیار کرنے لگے اور اس بندے کی ادائیں اس کو پسند آ جائیں، اور وہ اپنی پسندیدگی کا اظہار بھی اس بندے پر کر دے، تو اس سے زیادہ خوش قسمتی اور سعادت کسی انسان کی اور کیا ہو سکتی ہے۔ یہی بلند و بالا مقام سعادت سیدنا حضرت مسیح پاک علیہ السلام کے حصے میں آیا۔ آئیے ذرا دیکھیں کہ وہ کون سی راہیں تھیں جن پر آپ نے قدم رکھا، اور وہ کون سی راہیں اور کون سی ادائیں تھیں جو خالق کائنات کی نظر میں محبوب اور پیاری ٹھہری۔ سیدنا حضرت مسیح پاک علیہ السلام کے اوصاف حمیدہ میں عجز و انکسار کا وصف بہت نمایاں طور پر نظر آتا ہے۔ آپ ایک معزز خاندان کے چشم و چراغ تھے، چاہتے تو ساری زندگی بڑے ٹھاٹ سے گزار سکتے تھے۔ والد صاحب کی خواہش بھی تھی کہ کسی اعلیٰ عہدے پر ملازم ہو جائیں، لیکن آپ نے اس موقع پر جو جواب دیا وہ آپ کی دلی کیفیات کا بہترین ترجمان تھا۔ آپ نے فرمایا، میں نے جہاں نوکر ہونا تھا ہو چکا ہوں۔ دربار الہی کے اس خوش قسمت نوکر نے اپنی ساری زندگی انتہائی سادگی اور خاکساری سے گزاری۔ آپ کے سب سے بڑے بیٹے حضرت مرزا سلطان احمد صاحب مرحوم فرمایا کرتے تھے کہ والد صاحب نے اپنی عمر ایک مغل کے طور پر نہیں گزاری، بلکہ فقیر کے طور پر گزاری۔ یہ فقیرانہ زندگی غربت یا کم مائگی کی وجہ سے نہ تھی، بلکہ ایک ایسا فقر تھا جس کا انداز آپ نے شاہ مکی و مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا۔
الفقر و فخری کہ اسوائے حسنہ کی پیروی میں حضرت مسیح پاک علیہ السلام کی طرز زندگی بھی نہایت سادہ اور تکلفات سے پاک تھی. آپ نے فرمایا مجھ کو کیا ملکوں سے, میرا ملک ہے سب سے جدا, مجھ کو کیا تاجوں سے, میرا تاج ہے رضوان یار. اس رضوان یار کی خاطر آپ نے زندگی کے سب تکلفات کو خیر آباد کہہ دیا اور عاجزی اور انکساری کے انداز کو اس خوبصورتی سے اپنایا کہ سادگی اور انکسار میں بھی ایک روب اور عظمت نظر آتی تھی. ایک موقع پر آپ نے فرمایا مجھے وہ لوگ جو دنیا میں سادگی سے زندگی بسر کرتے ہیں بہت ہی پیارے لگتے ہیں. ایک دوسرے موقع پر اپنی قلبی کیفیت کا اظہار ان الفاظ میں فرمایا کہ خدا تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ میں اپنے نفس کو دوسروں پر ذرا بھی ترجیح نہیں دیتا. حضرت مسیح پاک علیہ السلام کی تحریرات اور آپ کے انداز بیان پر غور کرنے سے پتہ لگتا ہے کہ عز و انکساری کا ذکر کرتے ہوئے اس کی تان اللہ تعالیٰ کے بے پایا فضلوں کے تذکرے پر ٹوٹتی ہے, اور جب شکر گزاری کے جذبات کا بیان ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ہی اپنی انکساری اور عاجزی کا تذکرہ ایک لازمی جزو کے طور پر چلا آتا ہے. گویا یہ دو دھارے ہیں جو ایک ساتھ بہتے دکھائی دیتے ہیں اور باہم کچھ اس طرح آپس میں ملے ہوئے ہیں کہ ان کو کبھی بھی ایک دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا. دیکھیے یہ عارفانہ انداز شکر اور عجز و نیاز کس شان کے ساتھ حضرت مسیح پاک علیہ السلام کی تحریرات میں نظر آتا ہے. منظوم کلام میں سے ایک نمونہ پیش کرتا ہوں. آپ نے فرمایا اے خدا, اے کار سازو, اے پوشو کردگار, اے میرے پیارے, میرے محسن, میرے پروردگار, کس طرح تیرا کروں, اے ظلمنن شکر و سپاس, وہ زبان لاؤں کہاں سے جس سے ہو یہ کاروبار. کام جو کرتے ہیں تیری راہ میں پاتے ہیں جزا, مجھ سے کیا دیکھا کہ یہ لطف و کرم ہے بار بار. تیرے کاموں سے مجھے حیرت ہے اے مولا کریم, کس عمل پر مجھ کو دی ہے خلت قرب و جوار. پھر فرمایا کرم خاکی ہوں میرے پیارے, نہ آدم زاد ہوں, ہوں بشر کی جائے نفرت اور انسانوں کی یار. یہ سراسر فضل و احسان ہے کہ میں آیا پسند, ورنہ درگاہ میں تیری کچھ کم نہ تھے خدمت گزار. آپ فرماتے ہیں میں تو مر کر خاک ہوتا گر نہ ہوتا تیرا لطف, پھر خدا جانے کہاں یہ پھینک دی جاتی غبار. لوگ کہتے ہیں کہ نالائق نہیں ہوتا قبول, لوگ کہتے ہیں کہ نالائق نہیں ہوتا قبول, میں تو نالائق بھی ہو کر پا گیا درگاہ میں بار. غور کیجئے اس پاکیزہ کلام میں عز و انکساری اور شکر باری تعالیٰ کا کیسا حسین امتزاج نظر آتا ہے. یہ دلکش انداز بیان آپ کی تحریرات میں جا بجا نظر آتا ہے. کتاب اعجاز المسیح میں آپ نے جو تحریر فرمایا اس کا ترجمہ پیش کرتا ہوں, اور ذرا اندازہ لگائیے اس عجز و انکسار کے جذبات کا جو حضرت مسیح پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے مقدس دل میں ہمیشہ موجزن رہتے تھے. آپ نے فرمایا خدا کی قسم میں اپنے نفس کو کچھ نہیں سمجھتا مگر ایک مردہ, خدا کی قسم میں اپنے نفس کو کچھ نہیں سمجھتا مگر ایک مردہ جو خاک آلودہ ہو, یا ایک ایسا گھر جو ویران شدہ ہو. لوگ مجھے کچھ چیز سمجھتے ہیں حالانکہ میں کچھ بھی نہیں ہوں. یہ سب کچھ جو مجھے عطا ہوا ہے میرے رب کی طرف سے ہے, وگرنہ میرا ترکش تو بالکل خالی ہے. حضرت مسیح پاک کی تحریرات میں عجز و انکسار کا مضمون اتنی کثرت سے ملتا ہے کہ حوالہ جات کا انتخاب سخت مشکل ہو جاتا ہے. ایک سے ایک بڑھ کر دلکش انداز بیان دلوں کو موم کرتا چلا جاتا ہے. بعض حوالے تو ایسے ہیں کہ ان کو پڑھتے ہوئے اور بیان کرتے ہوئے ایک گناہگار عاصی اپنی حالت پر نظر کر کے سخت شرمندہ اور نادم ہو جاتا ہے. ذرا یہ حوالہ سنیے اور خود جائزہ لیجئے کہ دل پر کیا گزرتی ہے. ہمارے پیارے آقا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کس عجز و انکسار سے فرماتے ہیں میں اپنے نفس میں کوئی نیکی نہیں دیکھتا, میں اپنے نفس میں کوئی نیکی نہیں دیکھتا, اور میں نے وہ کام نہیں کیا جو مجھے کرنا چاہیے تھا. میں اپنے نفس میں کوئی نیکی نہیں دیکھتا,
اور میں نے وہ کام نہیں کیا جو مجھے کرنا چاہیے تھا۔